یہ ہم سب کو سمجھنا چاہیے کہ اس کام کے کرنے والے کسی ماحول کے ہوں، کسی ملک کے ہوں، اس کام کے کرنے والوں کو سمجھنا چاہیے کہ ہم دنیا میں کسی بھی کونے میں ہوں، ہمارا سب کا طریقہ کار اور طریقہ محنت وہ ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کا طریقہ محنت ہے۔ یہ مت کہو کہ اس ملک میں کام اس طرح نہیں ہو سکتا، کیونکہ میں عرض کرتا ہوں وہ تنظیمیں ہوتی ہیں جو کسی ملک میں چلتی ہیں کسی میں نہیں چلتی، کیونکہ تنظیمیں چلائی جاتی ہیں، تنظیمیں چلائی جاتی ہیں مزاج اور طبیعت کے اعتبار سے، کیا بات کہاں چلے گی کیا بات کہاں نہیں چلے گی، یہ دعوت کے ساتھ یہ بات نہیں ہے۔ کیونکہ جس طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ساری انسانیت کی طرف مبعوث ہیں، اس طرح آپ کی محنت ساری انسانیت سے متعلق ہے۔ اگر آپ قوم اور علاقے کے نبی نہیں ہیں تو آپ کی کا طریقہ محنت بھی قوم اور علاقے کے اعتبار سے نہیں چلے گا۔ اس لیے میں نے عرض کیا کہ ساری دنیا کے کام کو اور ساری دنیا کی مساجد کو مسجد نبوی کے معمول پر لانا یہ ہماری کوشش ہے، کہیں کم کہیں زیادہ، کہیں آج کہیں کل، لیکن ہونا یہی ہے۔ کیونکہ اگر ہمارے سامنے وہ طریقہ محنت نہیں ہے، وہ طریقہ محنت ہمارے سامنے نہیں ہے، تو یاد رکھنا کہ وہ اثر اور وہ اجر بھی حاصل نہ ہوگا جو طریقہ صحابہ میں ہے، کیونکہ ان کے طریقہ محنت کے ساتھ جو اثر ہے اور ان کے طریقہ محنت میں جو اجر ہے وہ اور کسی طریقے اور کسی محنت میں نہیں ہے۔ اس لیے اپنے طریقہ محنت کو صحابہ کرام کے طریقہ محنت کے مشابہ کرنا ہے، اپنے طریقہ محنت کو صحابہ کے طریقہ محنت کے مشابہ کرنا ہے، اسی میں سب سے زیادہ دلوں کا متاثر ہونا ہے۔ ہمارے آج کل کے طریقوں میں جو اثر نہیں رہا وہ صرف اس لیے کہ صحابہ کا طریقہ محنت اگر نکل گیا تو مجاہدہ ختم ہو جائے گا، مجاہدہ صرف ان کے طریقہ محنت مجاہدہ ہے، باقی جتنے بھی رواجی طریقے ہیں ان میں مجاہدہ ہرگز نہیں ہے۔ مقاصد سماتے تھے رواجی طریقے سہولت کے ہیں اور مسنون طریقے مجاہدے کے ہیں، رواجی طریقے سہولت کے ہیں، مسنون طریقے مجاہدے کے ہیں، ہدایت مجاہدے اور اتباع سنت میں ہے، سہولت اور رواج میں نہیں ہے، سہولت اور رواج میں مجاہدہ نہیں ہے، مجاہدہ اتباع سنت میں ہے اور ہدایت مجاہدے پر ہے، ہدایت مجاہدے پر ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک ایک امتی کو داعی بنایا تھا، میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ یہ کام تنظیم نہیں ہے، یہ کام تنظیم نہیں ہے، یہ کام دعوت ہے۔ اگر دعوت ہے تو ہر ایک سے متعلق ہے، تنظیم ہے تو جو تنظیموں سے وابستہ ہوتے ہیں وہ لوگ اپنے اپنے خیال اپنے اپنے مزاج کے اعتبار سے تنظیموں سے وابستگی رکھتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہر صحابی کو داعی بنایا تھا، جو بھی اسلام قبول کرتا تھا اس کی طبیعت میں سب سے پہلے اپنی قوم کو دعوت دینے کا تقاضا ہوتا تھا۔ اور دوسری بات یہ بھی ہے آج کے سبق میں کہ مسجد کے ماحول میں آ کر بات کا سننا اور مسجد کے ماحول میں داخل ہو جانا یہ ضدی سے ضدی کافر کے دل کو پلٹ دیا کرتا تھا، ضدی سے ضدی کافر جتنا بھی اعراض ہوتا آپ کی دعوت سے وہ سارا اعراض استقبال میں تبدیل ہو جاتا تھا۔ ایک بات یہ بھی ہے کہ ماحول کا بدلنا وہ صرف پیغام رسانی پر نہیں ہے، بلکہ ماحول کا بدلنا قربانیوں کی اپنے سطح پر پہنچنے پر ہے کہ دائی کی قربانی وہاں پہنچ جائیں جہاں تک اللہ کو مطلوب ہے۔